الحمدللہ الذی جعلنا من المتمسکین بولایت علی ابن ابی طالب سلطان الاولیاء سخن گزار منبر سلونی در حل عطا ابن ام نبی مہر برج انما شہ سوار لا فتح عروت الوسطی کلمات الحسنی سید الاوسیا اماد الاسفیا رکن اولیاء آیت اللہ العظمی خیر المؤمنین امام المتقین اول العابدین اسد الزاہدین زین المواحدین حبل اللہ المتین وجہ اللہ عین اللہ نور اللہ سر اللہ اذن اللہ روح اللہ باب اللہ سیف اللہ عبد اللہ اسد اللہ غالب من کنت مولاہ فہد